जरा एक मिनट, अरे जरा छोड़ो छोड़ो फोन फोन चढ़िए भाई सामने चढ़िए भाई शेर भाई जा सामने बैठाओ सामने चढ़ो भैया भाई थोड़ा पीछे जाइए भाई अपना थोड़ा पीछे जाइए फोन फोन एक एक ऐसा हाथ नीचे करो जी भाई नीचे करते हेलो मुसलमान जानते हैं अल्लाह के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इमाम उनका करबला में शहादत ये इस्लाम कहता है कि हर करबला के बाद इस्लाम ज़िंदा होता है तो उनकी शहादत और जिस तरीके से शहादत में अपने इस्लाम को बचाने के लिए और जैद उसकी यजीद की बैत ना करते हुए अपनी जानों की जिस तरीके से शहीद होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन इस्लाम को बचाया है उसके सिलसिले में उनकी शहादत पर लोग शोक मनाते हैं
روزے رہتے ہیں اور تعزیہ نکلتے ہیں، بہت سارے چیزوں میں ان کی یاد منائی جاتی ہے، اور خاص طور پر غریبوں کو کھانے سے لے کر دودھ شربت ہر وہ چیز مہیا کی جاتی ہے۔ تو اس شوق کے اندر ہم حیدرآباد کی بھی ایک تاریخ ہے، یہاں کئی سو سالوں سے بی بی کے علم سے یہاں پہ محرم کا علم نکلتی ہے، اس کے لیے بڑے تعداد پر حکومت انتظام کرتی ہے۔ ابھی بھی حکومت ہر لحاظ سے اس جلوس کو، اس ماتم کو، ماتم میں شریک ہونے والے تمام زائرین کو پورے طریقے سے سہولتیں دینے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ ہاتھی کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہو گیا، کیونکہ ہمارے پاس اسٹیٹ میں جو ہاتھی نہیں ہیں، ٹرینڈ ہاتھیاں تو ہیں لیکن ٹرینڈ ہاتھی نہیں ہیں، تو ہم اب کے دھمن گیری سے ہاتھی کو منگانے کی کوشش کریں۔ ان کو پیمنٹ بھی دے دیا گیا ہے وہ ٹیمپل کو، لیکن یہ جو ورلڈ لائف کی وجہ سے پرینکا مینیکا گاندھی کی وہ پیٹا کا جو آرگنائزیشن ہے وہ سپریم کورٹ تک ڈال کر اس کو رکانے کی کوشش کرے۔ پھر بھی دونوں حکومتوں میں، کرناٹک میں بھی کانگریس ہے، یہاں بھی کانگریس ہے، تال میل سے دونوں آفیسر ہیں، اور خاص طور پر چیف منسٹر آف تلنگانہ ریونت ریڈی صاحب کی کو ان کی بڑی کوشش رہی، اور انہوں نے چیف سیکرٹری کو ہدایت بھی دیے، یہ ہمیشہ ہاتھی کا مسئلہ ہو رہا ہے، کیوں نہ ہم ہمارے اسٹیٹ کا ہاتھی اور اس کو ٹرین ایوری تھنگ ہم ہی خود کیوں نہ کریں، کیوں کہ اتنے لوگ پریشان ہو رہے ہیں۔ ہمارے کنڈا سرے کا منسٹر فارسٹ کئی وقت فون کرے، میں وہاں کے فارسٹ منسٹر کو کرے، چیف سیکرٹری ٹو چیف سیکرٹری فون کرے، سی ایم صاحب ہدایت دیے، اس کے باوجود بھی کچھ دقتیں آئیں، لیکن الحمدللہ پورے دقتیں ختم ہو کر ہاتھی صحیح سلامت پہنچ گیا ہے، اور پرسوں کے دن انشاءاللہ حکومت کی طرف سے پورے انتظام رہیں گے، اور ساتھ ہی ہمارے شیعہ بھائی لوگوں نے جو انتظامات کرتے ہیں وہ والنٹری، وہ بھی قابل تعریف ہے۔ وہ جس طریقے سے ماتم میں آئے ہوئے لوگ زرائن کو جو اپنے طرف سے ذاتی پیسوں سے جس طریقے سے کرتے ہیں وہ بھی قابل تعریف ہے، میں ان کو بھی وہ تعریف کرتا ہوں کہ وہ یہ آنے والے زرائن کو مدد کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایئر سے یہ ہاتھی کا یا دوسرے معاملات ملیں گے۔ اب جو الیکٹریسٹی وغیرہ کا میرے علم میں ابھی لائے ہیں ہیلپ لائن وغیرہ کا، میں ابھی یہیں سیکرٹری سے جا کر انشاءاللہ کل پرسوں تین چار دن کے سے ہٹ کر یہ 40 دن تک بھی ادھر کوئی پرابلم نہیں ہوئی جیسا ڈیلی کے ڈیلی صفائی وغیرہ کا، تو پورے طریقے سے انتظامات میں کوشش کریں گے۔ چلو بھائی۔